تشریف لا جائے مقرر ہونے کے بعد ان کے اعزاز میں یہاں آر تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں. وہ پہلی مرتبہ یہاں جائے مقرر ہوگا تشریف لائے. یہ اہلیان فیض کو شریف, اہلیان بوا, اہلیان چکسواری, اہلیان دو میرپور بلکہ آزاد کشمیر کے لیے بڑا اعزاز ہے. آزاد کشمیر کے پہلے شخص جن کو برطانیہ میں سینئر درج کر دیا گیا ہے. سب کو پتا ہے کہ آج ہم یہاں بیشتر حضرت اقبال صاحب جو کہ ہمارے علاقے کا ایک فخر ہے کو برطانیہ میں سینئر جج مقرر کیا گیا ہے. سینئر جج مقرر ہونے کے بعد پہلی مرتبہ وہ اپنے آبائی علاقے فیض کو شریف بوا چکسواری آج یہاں پہنچے تو ہم آج ان کو یہاں خوش آمدید کہتے ہیں. ان کے اعزاز میں آج یہاں تقریب کا انعقاد بابو پرویز اقبال صاحب نے کیا ہے. تو جتنے لوگ جتنے بہتر علاقہ جہاں تشریف لائے ان سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن مجید سے کیا جائے گا. تلاوت بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے علاقے کے ایک خوبصورت آواز خادم حسین نقشبندی ان سے اعتماد سے کہ اسٹیج پہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شہید دوسرا البحر ولا بل موج تغا من بے کسو توفا ہوش روبا من بے کسو توفا ہوش
پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے یہاں بے شمار مقرئین بیٹھے ہوئے ہیں، مقرئین کی ایک لمبی لسٹ ہے لیکن کافی وقت گزر چکا ہے، لوگ کافی دیر سے یہاں موجود ہیں، تو پروگرام کو شارٹ کرتے ہوئے میری درخواست ہوگی کہ جو مقرئین آئیں وہ نیاز مختلف الفاظ میں بیشتر صاحب کے حوالے سے اور آج کا جو ٹاپک ہے آج کے جو استقبالیہ ان کے بارے سے گفتگو کریں۔ تو میں یہاں چکسواری پریس کلب کے دوست بھی تشریف لائے، موجود علاقہ چیئرمین مشکل کمیٹی اسلام گڑھ انیس رضا صاحب، سابق ایڈمنسٹریٹر احمد رزاق صاحب، اجن جیب صاحب، راجہ امیر صاحب امید اللہ اور بابو چودھری جارو صاحب سابق کونسل لیڈ سے، اور چودھری جاوید ظفر صاحب یہاں ڈڈیال سے تشریف لائے، اور باقی جتنے یہاں تشریف لائے سب کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے آج کے سب سے پہلے مقرر سابق صدر چکسواری پریس کلب یونین آف جرنلسٹ ضلع میرپور کے صدر مرزا محمد نذیر صاحب کی درخواست ہے کہ وہ اسٹیج میں تشریف لائے۔ آج اس خوبصورت محفل میں آج کے دولہا جناب بریسٹر اظہر اقبال صاحب کو یہاں چکسواری پہلی دفعہ آمد پر دل کی امیر گرہیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور اسٹیج پر بیٹھے سابق امیدوار اسمبلی جناب نذیر گلابی صاحب، مقصود طاہر صاحب، اور اس کے ساتھ ہی میں اسٹیج سیکٹری اور پریس کلب چکسواری کے سابق صدر جناب افراد محمد راجہ صاحب کا دلی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے لب کشائی کرنے کا موقع دیا، اور اس سے زیادہ میں بابو پرویز صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے یہ خوبصورت بزم سجائی اور بریسٹر اظہر اقبال صاحب کے اعزاز میں کچھ بولنے کا موقع دیا۔ حاضرین محفل، بریسٹر اظہر اقبال جو یونین کونسل فیض پور شریف اور چکسواری کے سپوت ہیں اور میرپور آزاد کشمیر کا اعزاز ہے، جنہوں نے اپنی قابلیت کی بنا پر برطانیہ جیسے ملک میں وہ عدل اور انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے وہ وہاں پر سینئر جج تو تعینات ہوئے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہاں ہمارے یہاں کوئی بھی قابلیت کی بنا پر آگے نہیں بڑھتا، اور پھر یہاں اگر عدل و انصاف کی بات کی جائے تو یہاں نہ ہونے کے برابر ہے، اور جو اس عدل و انصاف کے شعبے میں جاتے ہیں وہ قابلیت کی بنا پر نہیں جاتے بلکہ آپ جانتے ہیں کہ ان کے پیچھے سفارش اور دوسرے عوامل ہوتے ہیں، اور جس ملک میں جس معاشرے میں عدل و انصاف نہ ہو وہ معاشرے اور ملک ترقی نہیں کرتے، اور وہاں پھر جنگل کا قانون ہوتا ہے، اور جنگل میں وہی قانون وہی جو طاقتور جانور ہوتے ہیں وہی اپنا لوا بنواتے ہیں۔ میرا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ برطانیہ جیسے ملک میں جہاں پر کوئی رشوت نہیں، کوئی سفارش نہیں، اگر کوئی مثال بڑھتا ہے تو وہ اپنی قابلیت کے بنا پر بڑھتا ہے، جیسا کہ میرے سامنے کونسل لیڈ عارف حسین صاحب بیٹھے ہیں، انہوں نے بھی اپنی قابلیت کی بنا پر وہاں پانچ دفعہ کونسل بیٹھ چکے ہیں، اور یہ ہمارے خطۂ کشمیر کی خوش نصیبی ہے کہ برطانیہ جیسے ملک میں جا کر انہوں نے اپنی قابلیت، محنت، لگن سے وہاں پر نہ صرف روزی کمائی بلکہ وہاں سیاست میں حصہ لیا، اور وہ اس وقت برطانیہ کی پارلیمنٹ میں بھی 15 سے زائد ہمارے جو ایشین لوگ ہیں، پاکستانی، کشمیری موجود ہیں، یہ ہمارے لیے خوش قسمتی ہے۔ میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا، مسٹر صاحب آپ کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے، اس لیے کہ آپ ایک نفیس انسان ہیں، آپ دوستوں کے دوست ہیں اور آپ مخلص دوست ہیں، اور جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے، اور لوگ سارے آپ کی باتیں سننا چاہتے ہیں، میں آپ کے اور ان لوگوں کے درمیان زیادہ دیر تک آئل نہیں رہنا چاہتا۔ بالا آخر میں
میں یہی کہوں گا کہ جناب منسٹر ارد صاحب اہلن سہلن مرحبا ویلکم۔ آگے بڑھاتے ہوئے میں مقررین سے ایک دفعہ پھر گزارش کروں گا کہ وقت کا پابندی کا خیال رکھے۔ چودھری صاحب لیڈ سے سابق کونسلر ہیں، ان سے درخواست ہے کوئی ایک دو منٹ کے لیے قبر احترام۔ حضرت خان صاحب مطلوب انقلابی صاحب اور اسٹیج پر جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، میڈیا کے حضرات اور اس حال میں جتنے بھی میرے بزرگ دوست اور بھائی ہیں، السلام علیکم۔ میں سب سے پہلے آج کے جو مہمان ہیں ان کو چکسواری میں خوش آمدید اور ویلکم کرتا ہوں۔ یہ میرا اور ان کا ایک ہی علاقہ ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں ناٹ ایز اے پولیٹیشن، اس دھرتی سے، اس چکسواری کی مٹی سے ہمیں اس سے بھی زیادہ پیار ہے جہاں ہمیں اتنی عزت ملی ہے اور اتنا مقام ملا ہے۔ حضرت صاحب ہمیں اس مٹی سے پیار ہے اور ہمیں اس کی قدر بھی کرتے ہیں اور عزت بھی کرتے ہیں۔ میں ان کو سینئر جج مقرر ہونے پر اپنی طرف سے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میں یہ ایک وثوق سے احساس کہہ سکتا ہوں کہ یہ ان کے والدین کا ان کے پیچھے بہت بڑا ہاتھ ہے، ان کی دعاؤں کا ان کے ساتھ تعلق ہے جہاں یہ آج پہنچے ہیں۔ میری ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور اس سے بڑے مقام پر لے کر جائے، اس ملک میں جہاں ہم بستے ہیں، تعلیم حاصل کی ہے اور ہمارا زندگی کا سلسلہ وہاں پر موجود ہے۔ میں اسی پر ختم کرتا ہوں۔ دوبارہ تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا اور ویلکم ٹو چکسواری۔ پروگرام کے اگلے مقرر ڈڈیا سے آئے ہوئے ہمارے مہمان نہایت ایک خوبصورت مقرر ہے، بڑے اچھے انداز میں گفتگو کرتے ہیں، چودھری جاوید ظفر صاحب، ان سے درخواست ہے کہ وہ اسٹیج پر آئیں۔ اور جناب آنریبل چیف گیسٹ، میرے چھوٹے عزیز، میرے بھائی، ہمارا سرمایہ بیرسٹر اظہر اقبال صاحب جو آج برطانیہ میں پارٹ آف جوڈیشری بھی ہیں، میں آپ سب کو ان کی تقرری پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میرے بڑے بھائی نذیر انقلابی صاحب ہیں، کس کس کا نام لوں سب کو جانتا ہوں، چکسواری پریس کلب کے ذمہ داران یہاں بیٹھے ہیں۔ یہ چکسواری پریس کلب کا اس علاقہ کے لیے بڑا رول رہا ہے ہمیشہ، مجھے موقع نہیں ملا کہ میں اس کا اظہار کر سکوں۔ آج اس تقریب کی وساطت سے چکسواری پریس کلب وہ پریس کلب ہے جو پورے ڈسٹرکٹ میں ایک واحد پریس کلب ہے جو غیر جانبداری کو قائم رکھتے ہوئے اپنا کام کر رہا ہے۔ میں ان پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ بیرسٹر صاحب، اگرچہ بہت سارے لوگ اس دھرتی سے بڑے بڑے عہدوں پر گئے، اللہ کی شان آتے رہیں گے جاتے رہیں گے، یہ دنیا کا نظام ہے، اس میں کوئی رکاوٹ نہیں پیدا ہو سکتی، یہ اللہ کا قانون ہے کہ اللہ نے جس کو عزت دینی ہے وہ چاہے یہاں پہ دے یا دیار غیر میں دے، اللہ اس شخص کو دیتا ہے جس کی نیت صاف ہے، جس نے والدین کی خدمت کی ہے وہ کسی میدان میں شکست نہیں کھا سکتا۔ آپ نے ثابت کیا کہ آپ والدین کے فرمانبردار بچے تھے اور آج اللہ تعالی نے آپ کو تو عزت دی لیکن آپ کی وجہ سے آج ہم جیسے لوگ بھی سر اٹھا کے چلتے ہیں کہ ہمارا عزیز برطانیہ میں جڑ سکتے ہیں۔ یہ آسان بات نہیں ہے، یہ کرنے کی باتیں ہیں۔ برطانیہ میں 10-12 دفعہ گیا ہوں، ان کے ساتھ رہتا ہوں اکثر، میرا زیادہ تر وقت ان کے ساتھ گزرتا ہے۔ میں نے اس شخص کو دیکھا ہے، اس کی رات کی جو نیند ہے وہ لوگوں کے لیے وقف ہے، اس کے دن کا جو چین ہے وہ لوگوں کے لیے وقف ہے، اور یہاں سے میں اکثر فون کر کے وہاں کہتا ہوں ادھر صاحب فلاں بندے کا مسئلہ ہے، فلاں بندے کا مسئلہ ہے، اور اس شخصیت نے دیر کیے بغیر وہ مسائل حل کیے، اور آج انہی لوگوں کے دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ آج ایک بڑے منصب پر آپ بیٹھے۔ یہ ڈڈیال آئے تو ڈڈیال میں نے میرے بیٹے کا وہاں آفس ہے وہاں پہ میں نے سب پولیٹیکل پارٹیز کے ذمہ داران کو بلایا، کیونکہ
یہ غیر متنازع شخصیت ہے, اور بالخصوص جو بندہ جوڈیشری میں چلا جاتا ہے اس پر تو ویسے بھی فرض ہو جاتا ہے کہ وہ اپنی غیر جانبداری کو قائم رکھے. میں چکسواری کے لوگوں آپ کو مبارکباد دیکھتا ہوں کہ آپ نے اس فنکشن کے ماحول کو سیاسی رنگ نہیں دیا. یہ غیر سیاسی سماجی لوگوں کا اجتماع ہے جس میں پریس کلب کے بھی لوگ بھی ہیں, مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ بھی ہیں, وکلا بھی ہیں, سابق امیدوار اسمبلی بھی ہیں, سب مقبائے فکر کے لوگ ہیں. میں اس اعزاز کو صرف اور صرف چکسواری کا اعزاز نہیں سمجھتا, یہ میں اپنا اعزاز بھی سمجھتا ہوں اور پورے آزاد کشمیر کا اعزاز سمجھتے ہوئے ایک بار پھر اپنے دل کو. اس کے بعد اگلے مقرر صدر جو بشارت صاحب کی درخواست ہے کہ اسٹیج میں آئیں اور دو منٹ کے لیے اپنے خیرات کا فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. سب سے پہلے میں جناب بیرسٹر اظہر صاحب کو چکسواری آمد پار دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. سٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہمارے بزرگ جناب منیجر مقصود صاحب, جناب ظفر صاحب, پنڈال میں بیٹھے ہوئے دوستو بزرگوں صافی بھائیو, السلام علیکم. کیونکہ جنرل سیکرٹری صاحب بار بار یہ فرما چکے ہیں کہ جو بھی مقرر آئے وہ کم سے کم ٹائم لگائے, کیونکہ ہم نے بیرسٹر صاحب کو سننا ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یونین کونسل فیض پور کے اندر ہمارے لیے یہ بہت بڑی اعزاز کی بات ہے کہ یورپ کے اندر, انگلینڈ کے اندر جس طرح بیرسٹر اظہر صاحب نے اپنی انتھک محنت کی, ہمارا افسار فخر سے بلند کیا, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ وہاں سینئر جج بنے, ہمارے لیے یہ بہت بڑی اعزاز کی بات ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایسے لوگ ہماری انگلینڈ کے اندر نمائندگی کریں گے, پاکستان کی نمائندگی کریں گے, آزاد کشمیر کی نمائندگی کریں گے, یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے. میں دعا کرتا ہوں جس طرح عدل و انصاف انگلینڈ کے اندر کیا جا رہا ہے اسی طرح پاکستان اور آزاد کشمیر کے اندر بھی عدل و انصاف ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمیں امید ہے کہ یونین کونسل فیض پور ایک زرخیز زمین ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے جاندار لوگ پیدا کیے ہیں, ہم اس بات پر فخر ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میں امید کرتا ہوں جس طرح حضرت عمر فاروق کا دور تھا عدل و انصاف کا, اسی طرح انگلینڈ کے اندر ہمارے بھائی جل بنے, اسی طرح امید کرتا ہوں کہ ہمیں بھی وہاں عدل و انصاف ملے گا. اسی کے ساتھ میں اجازت جاتا ہوں اور تمام لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. تو میں پروگرام کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے زیادہ وقت نہیں لوں گا, اگر ہم کر ایک دو مقرر رہتے ہیں اس کے بعد آپ کے لیے ریفریشمنٹ کا جہاں انتظام کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ بسم اللہ صدر بیعت کا ساریوں کے دفعات ہے تقدیر اور فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ آزاد کشمیر کی سرزمین چکسواری بوار ایسا باد فیض پور شریف سے تعلق رکھنے والے ہمارے عظیم سپوت, ہمارے بھائی, ہمارا فخر, ہمارا مان, ہماری شان, ہماری آن, محترم بیرسٹر غدر اقبال صاحب سینئر جج برطانیہ, آپ کو آج میں چکسواری کے سرزمین آمد پر اپنے پریس کلب چکسواری پریس کلب کے جملہ عہدیداران اور اراکین کی جانب سے دل کی آتھا گرائیوں سے خوش آمدید بھی کہتا ہوں, اور آپ کو اس عظیم منصب جلیلہ پر فائز ہونے پر دل کی آتھا گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور آپ کے لیے دعا کو ہوں کہ جس منصب پر آپ کو حکومت برطانیہ نے فائز کیا آپ اس منصب پر اپنے فرائض باتری کا سر انجام دیتے ہوئے حکومت برطانیہ کی اور ہماری توقعات پر پورا اتریں. آج کی اس محفل میں تشریف لانے والے تمام مہمان گرامی, میں آپ سب کا جی تو چاہتا تھا آپ سب کو آپ کے اسماء گرامی کے ساتھ مخاطب کروں, لیکن جیسا کہ اسٹیٹ سیکرٹری صاحب محترم
افراد محمود رادا صاحب سابق صدر چکسواری پریس کلب نے یہ مقررین سے یہ درخواست کی ہے کہ وقت کے دامن میں اتنی وسعت نہیں ہے، ہر مقرر اپنے خیالات کا اظہار دیے کہ وقت کے اندر کریں۔ آج کی اس محفل میں ہمارے پریس کلب کے سابق صدر محترم راجہ نثار احمد خان صاحب، صدر سی یو جے ضلع امیرپور، سابق صدر مرزا محمد زیر صاحب، صدر یونین جرنلسٹ آزاد کشمیر ضلع امیرپور، سابق صدر عفران محمود راجہ صاحب، سیکرٹری نشر و اشاعت محترم معظم علی چودھری صاحب اور سیکرٹری جنرل عابد حسین مرزا صاحب سمیت دیگر جتنے بھی میرے پریس کلب کے عہدیدار یہاں موجود ہیں، میں انہیں آج کی اس تقریب میں خصوصی طور پر اپنے عظیم مہمان کی کوریج کے لیے آنے پر میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ افراد محمود راجہ صاحب، ہمارے لیے یہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ آج برسٹر اظہر اقبال صاحب بطور سینئر جج برطانیہ ہمارے اندر موجود ہیں، جہاں فیض پور شریف نے اور بھی بے شمار نمبر شخصیات کو جنم دیا، ان عظیم شخصیات جنہوں نے اپنی یونین کونسل کا نام روشن کیا، ان میں ہمارے بھائی اظہر اقبال صاحب اس لسٹ میں شامل ہو گئے ہیں، یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے۔ میں اپنے بھائی بابو پرویز اقبال صاحب، ریٹائرڈ ہیڈ کلرک شعبہ نسواں لیو آفس امیرپور کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے آج ہمارے اس بھائی کا جس شایان شان استقبال کیا، میں اس کے لیے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج کے اس محفل میں جتنے بھی لوگ تشریف لائے، آپ سب نے پلاک پور پر اپنے عظیم مہمان کا عظیم استقبال کیا اور جس انداز سے پرتکپا استقبال کیا، خوش آمدید کہا، اس سے ان کی بڑی زبردست حوصلہ افزائی ہوگی۔ اور تارکین وطن جو برطانیہ میں کونسل عرب صاحب موجود ہیں، محترم نذیر انقلابی صاحب سابق امیدوار اسمبلی عوام درمیان موجود ہیں، ان لوگوں نے جس طرح اپنے حلقے کی اپنے عوام کی خدمت کیا، اسی طرح باقی لوگ بھی خدمت کرتے رہیں گے۔ باتیں محفل تو بہت اچھی ہے، باتیں اور بھی بہت سی جو کرنی تھی لیکن وقت کے دامن میں اتنی وسعت نہیں ہے۔ میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے آخر میں ایک بار پھر چکسواری پریس کلب چکسواری کی جانب سے اپنے معزز مہمان برسٹر اظہر اقبال صاحب سینئر جج کو دل کی اتھاک رہیوں خوش آمدید کہتے ہوئے ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ وبا علینا اظہر اقبال صاحب کو میں دل کی اتھاک رہیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں سینئر جج بننے کی۔ جب یہ سینئر جج بنے تھے تو تب میں انگلینڈ ہی تھا، میں ان کے گھر بھی گیا تھا اور دفتر میں بھی گیا تھا، مبارکباد بھی دی تھی۔ اب میں شکریہ ادا کرتا ہوں اسٹیج پر بیٹھے ہوئے سابق امیدوار اسمبلی نذیر انقلابی صاحب، ظفر جاوید صاحب، حاجی نجیب صاحب، بیرسٹر صاحب، باقی جتنے پنڈال میں دوست بیٹھے ہوئے سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور بابو پرویز صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے یہ محفل سجائی۔ میں اپنا ٹائم بیرسٹر صاحب کو دیتا ہوں۔ اسی کے بیرسٹر صاحب سے پہلے آخری مقرر سابق امیدوار اسمبلی ارکا دو چکسواری اسلام گڑھ محمد نذیر انقلابی صاحب، ان سے درخواست ہے سب سے پہلے میں تائم مختصر ایک دو منٹ میں بات کروں گا، وہی باتیں دہرانے کا مقصد بھی نہیں ہے، کوئی خاصی دیر سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، ٹائم وقت بھی خاصا گزر چکا ہے۔ سب سے پہلے میں بابو پرویز صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے بھائی کے لیے اتنی خوبصورت محفل سجائی ہے اور یہ ان کا حق بھی بنتا ہے اس بنیاد پر کہ جہاں جب بھی یہاں سے کوئی آدمی برطانیہ جاتا ہے یا پاکستان پر جب بھی کوئی مشکل وقت آتا ہے تو یہ برطانیہ میں بسنے والے ہمارے بھائی جس بھی عہدے پر ہوں وہ اس وطن کی محبت میں جو ہے اپنا سب کچھ نشاور کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ تو ہم نے مجھے 10 بجے 10:30 بجے ارشد مٹھا صاحب نے بتایا جی کہ میرے صدر صاحب آ رہے ہیں، اگر آپ کے پاس ٹائم ہو۔ میں نے کہا جی کہ اگر میرے پاس کوئی بھی مصروفیت ہو میں سب کو کینسل کروں گا، یہ میرے بھائی ہیں، ہمیں خوشی ہے کہ یہ پہلی دفعہ سینئر جج بن کر وہاں پر یہاں تک پاکستان تشریف لا رہے ہیں، تو ہمارا یہ حق بنتا کہ ہم ان کا استقبال بھی کریں اور ان کو یہاں خوش آمدید بھی کہیں۔ تو بیرسٹر صاحب وہاں بغیر کسی سفارش کے، وہاں سسٹم ہی ایسا جو تو ہمارے سارے دوست جاتے رہتے ہیں برطانیہ میں،
وہاں نہ کسی کو سواری چلتی ہے نہ کوئی کوئی کسی کا ہوتا جو میرٹ پر ہوتا کوئی فیصلے ہوتے ہیں اور میرٹ پر آپ گفتگو ہوئے ہیں اور یقینی بات ہے کہ ہمیں اس سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ آج ہمارے بھائی جو برطانیہ میں یہاں سے گئے ہیں جس چھوٹائی زندگی میں دیکھے پالیٹکس میں دیکھے ہمارے بے شمار دوست جو ہے وہ کونسلر بھی ہیں میئر بھی ہیں لارڈ میئر بھی ہیں اسی طرح برطانیہ کی پارلیمنٹ میں بھی ہماری نمائندگی موجود ہے اور جو کہ کمی بیشی رہ گئی تھی جوڈیشری میں وہ آج امبیسڈر اظہر صاحب جو ہے اللہ کے فضل کرم سے یہ صرف آپ کی یونین کو اس کا اعزاز نہیں ہے یہ صرف ہمارا اعزاز نہیں ہے بلکہ یہ پورے علاقے کا پورے آزاد کشمیر کا اعزاز ہے کہ جیسے باصلاحیت نوجوان جو ہے وہاں پر سسٹم میں جو ہے وہاں پہ یہ سینئر جج منتخب ہوئے ہیں وہ کہنے کو تو آسان بات ہے لیکن جو دوست اس سسٹم سے واقف ہیں تو ان کو احساس ہے کہ یہ صلاحیتوں اور قابلیت کے بیان نہیں ہو سکتا تو بینسر صاحب پاکستان آزاد کشمیر میں آمد پر ہم اپنی دل کی اتھا گئیوں سے آپ کو خوش آمدید بھی کہتے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے ملاقاتیں بھی ہوتی رہیں گی بات کو میں نقصان کرتے ہوئے میں ایک بار صرف آپ دوستوں کا جس پیار کے ساتھ آپ نے بینسر صاحب کا استقبال کیا بہو حضرت بہو پرویز صاحب نے جس خوبصورت محفل کا اہتمام کیا یہ سب لوگ جو ہیں یہ قابل مبارکباد بھی ہیں اور قابل ستائش بھی ہیں میں ایک بار آپ دوستوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اور بینسر صاحب کو آزاد کشمیر میں ویلکم کرتے ہوئے جا چکوں گا بہت مہربانی ایک شعر ہے کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ آر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے وَتُو عِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُو ذِلُّ مَنْ تَشَاءُ عزت اور ذلت رب کے ہاتھوں میں ہے وہ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے تو بیشتر صاحب کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے تو ہم کون ہوتے ہیں کہ ان کی عزت نہ کریں بیشتر حضرت اقبال صاحب مرزا قبر جتنے جناب قرین نے سب نے ان کی تعریف کی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے فخر ہے ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے نہ صرف اس حقے کے لیے بلکہ میر پور آزاد کشمیر کے لیے پہلے کشمیری نجات برطانیہ میں جو سینئر جج مقرر ہوئے تو میں درخواست کرتا ہوں بیشتر اقبال صاحب سے وہ اسٹیج پر آئے اپنے حیران کا ظاہر کریں تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ وہ کھڑے ہو کر ان کا استقبال کریں بیشتر اقبال صاحب تھینک یو بہت شکریہ سب سے پہلے میں آپ سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اپنا اتنا قیمتی ٹائم آج مجھے وقف کیا ہے جس کے قابل شاید میں اپنے آپ کو نہیں سمجھتا یہ آپ کا پیار ہے اس کے بعد اسٹیج پر جتنے مہمان خصوصی بیٹھے ہوئے ہیں میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جناب نذیر انقلابی صاحب ارشد مٹھا صاحب میرے بڑے بھائی جاوید ظفر جن کا تعلق ڈڈیال سے ہے میرے انکل منیجر مقصود صاحب جن جن لوگوں نے جو باتیں کی ہیں یقین کریں کہ وہ سب میرے دل میں باتیں اتر رہی ہیں اور آج اگر اس میں اتنی پرسکون اور خوبصورت محفل جو سجائی ہے یہ میرے بڑے بھائی جناب بابا پرویز اقبال شبریز اقبال ان کی محنت سے ہوئی ہے تو ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج مجھے آپ کی وابستگی سے یہ اسٹیج مجھے نصیب ہوا ہے اور ہمارے جو حلقہ احباب کے لوگ ہیں ان سے میں باتیں کر رہا ہوں دراصل میرا جو سفر ہے وہ یو کے کا میں پاکستان میں پیدا ہوا تھا آزاد کشمیر میں پیدا ہوا تھا بوا کلا میں پیدا ہوا تھا پانچ سال کا تھا تو اس وقت میرے والد صاحب جناب حاجی محمد مشتاق صاحب انہوں نے مجھے برطانیہ میں بلایا لیکن اس دھرتی سے مجھے بہت پیار رہا کیوں رہا وہ میرے والد صاحب میرے والدہ صاحبہ کی پرورش کی وجہ سے کہ انہوں نے کہا کہ بیٹا اپنا جو لنک ہے آپ نے نہیں بھولی اکثر ہمارے لوگ
بہت اونچے منصب پر پہنچ جاتے ہیں اور ان کا جو لنک ہے اپنے روٹ سے اپنے کلچر سے وہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن یہ الحمدللہ میں اپنے والد صاحب کی تربیت کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے یہ سہولت دی ہے کہ آج میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ چند لمحے گزار سکتا ہوں. برطانیہ میں جج بننا یہ ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص کرم کی بات ہے اور اگر میں وہ اس منصب پر اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے تو وہ میری خوبیوں کی وجہ سے نہیں ہے. میرے چند دوست یہاں سے جو UK سے لائے ہیں, کاؤنسلر صاحب ہیں اور لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں, یہ اپریشیٹ کریں گے کہ آج اگر ہم UK میں عہدوں پر فائز ہوتے ہیں تو وہ اصل جو جن لوگوں کی محنت ہے وہ لوگ ہیں جو 1950s 1960s میں UK میں یہاں سے اس ملک کو چھوڑ کر اپنی فیملیز کو چھوڑ کر ہمارے مستقبل کے لیے انہوں نے قربانی دی. انہوں نے جو بیس وہاں پر بڑی مشکل سے بنایا ہے, 50 سال کی محنت ان کی ہے. آج ہم تو بہت آسانی سے کسی بھی عہدے کے لیے جا سکتے ہیں, تو سب سے پہلے میں آپ دوستوں کا ان کے لیے ایک متکلف تالیوں کا آپ مظاہرہ کریں کہ یہ ان کی خوبیاں ہیں, ان کی وجہ سے یہ سب ہوا ہے. جو میرا دائرہ اختیار ہے, جس جورسڈکشن میں میں بیٹھتا ہوں, وہ پورے انگلینڈ کی جو اس میں آبادی آتی ہے اس میں ہے. اللہ تعالیٰ نے آج مجھے 60 کروڑ پر اپنے حکم لاگو کرنے کی فضیلت دی ہے. یہ خوبی اللہ تعالیٰ کی جو ججمنٹ کی ہے, جو جج ہے وہ اللہ کی ہے. رضی صاحب ایک بات میں شیئر کرتا ہوں کہ مجھے پبلک سے پہلے تقریباً کوئی 2 مہینے پہلے لارڈ چانسلر کی طرف سے میسج آ گیا تھا کہ کنگ چارلز نے یہ اپروول دے دی ہے کہ آپ کو UK میں جج تعینات کیا جائے. آپ دوست یقین کریں کہ جب مجھے پتا چلا کہ یہ منصب مجھے دیا جا رہا ہے تو مجھ میں سب سے زیادہ کیا بات آئی ہے کہ میں اس قابل نہیں ہوں. عاجزی اس بات کی آئی کہ یہ خوبی جو ججمنٹ کی ہے, کسی پر فیصلہ سنانا, کسی کو حکم سنانا, یہ اللہ تعالیٰ کا ہے. تو آج وہ خوبی اللہ تعالیٰ مجھ میں ڈال رہا ہے, کل اللہ تعالیٰ مجھے پکڑ لے گا کہ تم نے میرے بندوں پر کیا کیا, انصاف کیا ہے یا نہیں. اس ڈر سے, اس خوف سے, اس عاجزی سے آپ بھائی یقین کریں کہ وہ منصب میں نے سنبھالا. آگے اس دھرتی کا اس میں بہت رول ہے. 70% جو مقیم ہیں UK میں پاکستانی, وہ آزاد کشمیر سے ہیں. ہماری کمیونٹی کو بہت چیلنجز فیس کیے گئے. وہاں انگریز کے سسٹم میں یکدم ہونا یہ کوئی آسان بات نہیں ہے, اور کوئی پولیٹیکل بات نہیں میں کرنا چاہتا. ویسے تو بہت کچھ میں کہہ سکتا ہوں لیکن میرا منصب وہ اجازت نہیں دیتا. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے کہ برٹش راج ہم پر 200 سال رہا ہے, آج وہی لوگ ہمیں اپرچونیٹی دے رہے ہیں کہ ہم وہاں پر وہ راج کریں. مجھے پتا ہے کہ آپ لوگ کافی ٹائم سے بیٹھے ہوئے ہیں. آخر میں
جو ریئل میں اپنا ایک ٹریبیوٹ پے کرنا چاہتا ہوں وہ میرے والد صاحب ہیں جناب حاجی محمد مشتاق صاحب. ان کا اس دھرتی سے پیار تھا, ان کا اس دھرتی سے لگن تھا. آج ان کی وجہ سے میں یہاں پر, آپ دوست مجھے یہ پیار دے رہے ہیں. تو یہ سب میں ان کو ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں کہ جس شخص کا دور دور تک کوئی عجیب قانون میں کوئی اس میں ہمارا لنک نہیں تھا. میں جب بیرسٹر بنا تو لنکنز ان میں میں نے اپنی بارٹ لو کی, تو ایک انگریز نے مجھ سے پوچھا کہ آپ نے اس یونیورسٹی یعنی کہ اس ان میں آپ نے کیوں داخلہ لیا. تو میرا صرف ایک ہی لنک تھا, وہ یہ تھا کہ یہ قائد اعظم یہاں سے بیرسٹری کی ہے تو میں بھی اسی ان سے بیرسٹری کروں گا. اخلاقی طور پر میں نے بھی اس پر یہ سوال کر دیا کہ تو نے کیوں لنکن سین میں جوائن کیا. اس کا جواب تھا میرے والد صاحب اس ان سے بیرسٹر. تو اگر آپ دیکھیں کتنا گلف ہے, اور شکر ہے کہ ہمیں ایک رول ماڈل ملے تھے قائد اعظم جن کی وجہ سے میں وہاں پر گیا, لیکن اس کا تو باپ تھا وہاں پر. آج ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمارے اگر بچے جاتے ہیں تو ان کے پاس آلریڈی وہاں پر رول ماڈلز موجود ہیں. میں اسی بات پر سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, بالخصوص آپ جو پنڈال میں بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے اتنا ٹائم آج ہمیں دیا ہے. اور آخر کار میں اپنے بڑے بھائی, آپ پلیز اسٹیج پر آئے, پرویز اقبال صاحب, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور یہ آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ آئندہ بھی ہماری نسل میں ہمارے علاقے کے ہمارے کشمیر کے لوگ جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بلند مرتبوں پر فائز کرے. آخر کار میں ایک شعر پر ختم کرتا ہوں کہ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے نوجوانوں میں, عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے نوجوانوں میں, نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمان کیا. نیک اولاد صدقہ جاریہ ہے اور والدین کی خدمت و اطاعت سب کو کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ بحث صاحب کے والدین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. تو اس کے بعد آج کا پروگرام جو وائنڈ اپ کرتے ہیں, اس کے بعد فریش ڈرنک کا اہتمام بھی کیا گیا ہے سب لوگوں کے لیے جہاں موجود ہے. تو آج کی اس تقریب کے جو میزبان ہیں بابو پرویز اقبال صاحب, نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون, جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون. میرے نہایت ہی قابل احترام, بے شک مجھ سے چھوٹے ہیں لیکن میرے بھائی ہیں, رتبے اور منصب کے لحاظ سے مجھ سے بہت بڑے ہیں, بیرسٹر حضرت اقبال صاحب, محترم نذیر انقلابی صاحب, نذیر مقصود صاحب, چودھری جاوید ظفر صاحب اور ارشد میٹھا صاحب, باقی جتنے بھی مہمان ہیں گرامی بیٹھے ہوئے ہیں, سب سے پہلے میں آپ سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اتنا اپنا قیمتی ٹائم نکال کر ہمارے بھائی کی حوصلہ افزائی کی ہے اور ہماری اس دعوت کو قبول کیا ہے تو اتنا ٹائم دیا ہے. اس کے بعد میں اتنا لمبا چوڑا خطاب نہیں کرنا چاہتا کیونکہ کافی ٹائم ہو چکا ہے. میں اسی کے ساتھ آپ سب کو سے اجازت چاہتا ہوں اور ایک بار دوبارہ آپ سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. تھینک یو.